quality deals only on Parkviz. Assalamu alaikum viewers, Car.One ek aur outstanding gaadi aapki pesh khidmat. Model 1999, Sindh registered. Please review kare. انتہائی immaculate condition میں گاڑی ہے. یار پلیز اس کے بونٹ اٹھائیں ذرا پلیز. اسلم یہ دیکھیں یہ بونٹ پر یہ چھوٹا سا اس پر نشان ہے, یہ اٹھائیں بھائی, اس کا انجن ویو کروائیں. یہ پلیز 47,000 driven, outstanding gaadi. Dekhiye, all is original. Dekhiye, koi accident, koi mechanical, as good as new. Niche rakh dein bhai. Ye side ko view kare aap. Please, ye side view kare. یہ پلیز اس کی ڈرائیونگ سائڈ ویو کریں, اپنے اوریجنل الوائے ریمز میں ہیں. اس کا انٹیریئر ویو کروائیں بھائی, ڈور اوپن کریں. یہ دیکھیے بالکل برانڈ نیو گاڑی. یہ دیکھیے, یہ دیکھیے, یہ دیکھیے, یہ دیکھیے, یہ ڈیش بورڈ ویو کریں. آ جائیں یار اس سائڈ سے, اس سائڈ سے اوپن کریں. پلیز دیکھیں رمس کی پوزیشن. یہ دیکھیے انر فٹنگ ایز گڈ ایز نیو, بالکل یوز نہیں ہوئی ہے گاڑی بھائی. وہ دیکھیے only on Parkview.